الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر يوم تأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد آج کل دجال اور اس سے متعلق احادیث میں جو نشانیاں بتائی گئی ہیں ان پر بہت ساری کتابیں لکھی جا رہی ہیں اور لوگ ایسی کتابوں میں دلچسپی بھی بہت زیادہ لیتے ہیں اس سے بھی بہت سے لوگ مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ بھی دجال کے بارے میں کچھ بیان فرمائیے کب آ رہا ہے کیسے آئے گا کہاں آئے گا اور کیوں آئے گا چار سوال ہوتے ہیں نا کسی چیز کے بارے میں اس سے پوچھتے ہیں کہ دجال کب آئے گا کہاں آئے گا کیسے آئے گا اور کیوں آئے گا پھر کہتے ہیں کتنے لوگوں نے اس کے بارے میں کتابیں لکھی ہیں آپ نے کیوں نہیں لکھی میں جواب میں دیتا ہوں ان کو یہ کہتا ہوں کہ مجھے معلوم نہیں کہ دجال کب آئے گا کہاں آئے گا کیسے آئے گا بس ایک بات معلوم ہے کیوں آئے گا اتنا معلوم کیوں آئے گا وہ ہے آزمائش تو یہ موضوع ایسا ہے کہ جس پہ بہت سی کتابیں لکھی جا رہی ہیں ان میں کچھ کتابیں صحیح ہیں اور اکثر کتابیں غلط ہیں اکثر بلکہ اگر میں یوں کہوں کہ 1% درست اور 99% غلط تو یہ بات شاید غلط نہ ہوگی یہ دعویٰ غلط نہیں ہوگا جہاں دجال کی بات آتی ہے اڑن تشتریاں برمودا تکون اور بھی معلوم نہیں پتہ نہیں کالا پانی اور بحر مردار اور بہت ساری چیزیں اس میں گریوی میں آتی ہیں اڑن تشتری دیکھی گئی اور برمودا تکون اس میں کچھ تھا پتہ نہیں واللہ عالم خراسان تو بہت ساری چیزوں کو گڑمڑ کر کے
پیش کیا جاتا ہے اس پہ اتنی موٹی موٹی کتابیں لکھی جا رہی ہیں. بعض مرتبہ لکھنے والے بڑے بڑے علماء بھی ہیں. ان میں میں نے عرض کیا کہ سب کتابیں غلط نہیں ہیں، بعض درست بھی ہیں، لیکن 99% غلط ہے. اتنا ہے نہیں جتنا بڑھا چڑھا کے مبالغہ آرائی کر کے پیش کیا جاتا ہے. ایسی منظر کشی کی جاتی ہے کہ لوگ دجال آنے پہ اتنا نہیں ڈریں گے جتنا ابھی سے ڈرنا شروع ہو جاتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرب قیامت کی کچھ علامات بیان کی ہیں. وہ علامات جو صحیح احادیث سے ثابت ہیں، ہمیں انہی علامات پہ ایمان رکھنا چاہیے. اور جتنی تفصیل بتا دی احادیث میں اتنی ہمارے لیے کافی ہے، اس سے زیادہ کی جستجو نہیں کرنی چاہیے. سمجھ رہے بات کو؟ نہیں سمجھ رہے؟ جتنی بتا دی اتنی کافی ہے. زیادہ آگے جائیں گے تو جھوٹ پلوت شروع ہو جائے گا، اس گڑبڑ شروع ہو جائے گی، ہوائی فائرنگ شروع ہو جائے گی. ہمیں نبی نے بتایا حضرت مہدی آئیں گے، اور آنے کی کیفیت یہ ہوگی کہ مسلمان ان کو خود تلاش کریں گے، اور تلاش کرتے ہی مجاہدین کا امیر بنا دیں گے ان کو جہاد کے لیے، لڑائی کے لیے. اس پر ہمارا ایمان ہے. تو حضرت مہدی کا بنیادی مقصد کیا ہوگا؟ بولو بھائی. جہاد. کمانڈ چاہیے ہوگی مسلمانوں، تو اس کے لیے حضرت مہدی کا سلیکشن ہوگا وداؤٹ الیکشن. سمجھ رہے؟ تو اس سے پتا چلا جتنے لوگ مہدی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں یا کریں گے، اگر وہ جہاد سے ریلیٹو نہیں ہے، لڑائی کے لیے میدان میں نہیں آ رہے، تو وہ مہدی کے علاوہ سب کچھ ہو سکتے ہیں، امام مہدی نہیں ہو سکتے وہ لوگ. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہم کیسے تلاش کریں، ہمیں کیا پتا چلے گا کب آ رہے ہیں. میرے پاس لوگ کہتے ہیں کہ حضرت فلاں نے کہا ہے 2015 میں، فلاں نے کہا ہے 2020 میں. اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ بھی نہیں بتایا. لہذا جو چیز اپنے وقت پہ جب ہوگی تو انشاءاللہ خود بخود ہو جائے گی. اللہ مسلمانوں کے دلوں میں خود بخود ڈال دیں گے کہ تلاش کرو. جو کام نبی نے کہہ دیا وہ ہو کر رہے گا، وہ میری اور آپ کی مرضی سے اس کا تعلق نہیں ہے. لہذا یہ بحث فضول ہے، عبث ہے، کب آ رہے ہیں، کہاں آ رہے ہیں، یہ ان لوگوں کے کام ہیں ایسی باتوں میں زیادہ پڑھنا جن کا عملی زندگی سے کوئی تعلق نہیں. ہمیں ہمارے ذمے جو کام لگایا گیا ہے ہمیں وہ کام کرنا ہے. باقی اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی مدد کے لیے ایک امیر کو منتخب کریں گے جن کو حضرت مہدی کہا جاتا ہے. ان کا نام احمد ہوگا، مہدی ان کا لقب. مہدی کا معنی ہدایت یافتہ. سمجھ رہے کہ نہیں سمجھ رہے؟ قریشی ہوں گے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد سے ہوں گے. سن 2015 میں ہوتے ہیں یا 16 میں ہوتے ہیں، یا سن 3015 میں ہوں یا 4015 میں، ان کے آنے میں ایک سال ہے، ایک صدی ہے، ہزار سال ہے یا 6000 سال ہے، ہمیں اس بارے میں کچھ بھی معلوم، بولو بھائی، نہیں. ہو سکتا ہے بھی 18000 سال ہو ان کے آنے میں، یہ بھی ممکن.
شاید اللہ مسلمانوں کی فی الحال ویسے ہی مدد کر لیں, قربانیوں کی لاج رکھیں اور ویسے ہی مسلمانوں کی مدد ہو جائے حضرت مہدی کے بغیر, اور حضرت مہدی کو اللہ اگلے وقتوں کے لیے اللہ نے رکھا ہو. یہ اللہ کی مرضی ہے, میرے اور آپ کے سوچنے کا کام نہیں. حضرت مہدی کا مسئلہ تو حل ہو گیا, کیا خیال ہے؟ اب حضرت مہدی پر کتاب پڑھنے کی ضرورت, کیا خیال ہے بھائی؟ ہے, اب آپ کتاب پڑھیں والدین کے حقوق پر, بیوی بچوں کے حقوق پر, سمجھ رہے ہیں نا؟ اس قسم کی کتابیں پڑھیں تاکہ آپ کو, آپ کی جو پریکٹیکل لائف ہے نا, آپ کی جو عملی زندگی ہے, اس میں آپ کو فی الحال جن چیزوں کی ضرورت ہے ان چیزوں پر ہم اور آپ عمل کریں. مسئلہ حل ہو گیا نہیں ہو گیا امام مہدی کا؟ کتنا آسانی سے حل ہو گیا. جب وہ آئیں گے تو میرے اور آپ سے پوچھ کے, بولو بھائی, اللہ اس وقت مسلمان علماء کے, بزرگوں کے دلوں میں وحی کریں گے, الہام کریں گے. الہام جب اللہ کی طرف سے الہام ہوتا ہے تو وہ غلط نہیں ہوتا. الہام ہوگا, الہام سب کے دلوں میں الہام ہوگا, جتنے بھی اس وقت کے بزرگان دین ہوں گے, کہ تلاش کرو تلاش. اس سے یہ بھی پتا چلا کہ جو خود امام مہدی ہونے کا دعویٰ کرے وہ بھی جھوٹا ہے, کہ امام مہدی خود نہیں کہیں گے لوگوں میں آ گیا ہوں, اس دفعہ مجھے سلیکٹ کرو. جو اپنی سلیکشن خود چاہے وہ تو امام مہدی ہو ہی نہیں سکتا, وہ تو شریف آدمی نہیں ہو سکتا. امام مہدی ہونا تو دور کی بات, جس کو خود وزیر اعظم بننے کا شوق ہو, صدر بننے کا شوق ہو, خود علاقے کا ناظم بننے کا شوق ہو, جبکہ پتہ ہے کہ اتنی بڑی ذمہ داری ہے. خاندان شریف ہو سکتا ہے, یعنی سمجھ رہے ہوں گے آپ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں. سر نیم جو ہے نا خاندان کا, وہ شریف ہو سکتا ہے, لیکن یہ شریف وہ نہیں جس شرافت سے نکلی ہے. ایک شریف وہ ہوتا ہے جو شرافت سے مشتق ہے, اور ایک وہ ہے جو شر اور آفت سے مل کے بنائے, اس کو بھی آج کل شریف کہتے ہیں. بہرحال یہ سیاسی باتیں, ان میں ہم نہیں پڑھتے. دوسری نشانی حدیث میں جو بتائی گئی ہے وہ ہے دجال. یہ ساری علامات قرب قیامت میں ظاہر ہوں گی, قرب قیامت میں یہ اس کی علامات ہوں گی کہ اب قیامت قریب ہے. دجال کے بارے میں جو احادیث سے صحیحہ سے ہمیں معلومات پتہ چلتی ہیں, ایک تو یہ لفظ دجال جو ہے یہ دجل سے ہے. دجل کسے کہتے ہیں؟ فریب, دھوکا کہتے ہیں نا, دجل کر رہا ہے, دجل. حدیث میں آتا ہے قرب قیامت میں دجال ظاہر ہوگا, اسے اللہ نے طاقتیں دی ہوں گی, بہت ساری قوتیں دی ہوں گی, زندہ کو مار دے گا اور مردے کو زندہ کر دے گا. اور وہ یہودیوں کی مدد کے لیے آئے گا. کس کی مدد کے لیے؟ اسرائیل کی. عجیب بات ہے کہ آج یہودی بھی دجال کا ہم سے زیادہ انتظار کر رہے ہیں. وہ اسے یہودیوں کے لیے نجات دہندہ سمجھتے ہیں, کیونکہ ان کی کتابوں میں پیش گوئیاں ہیں. اس سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت کا بھی پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش گوئیاں ایسی پیش گوئیاں بھی ہیں جن کو غیر مسلم بھی تسلیم کرتے ہیں. اللہ نے پیغمبروں کو, پچھلے پیغمبروں کو اس کا وقت نہیں بتایا تھا کہ وہ کب ظاہر ہوگا, اس لیے حدیث میں آتا ہر پیغمبر نے اپنی امت کو اس سے ڈرایا ہے, اس کے فتنے سے بچنے کا حکم دیا ہے.
لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دور تک وہ نہیں آیا، یہ اس کی علامت تھی کہ وہ کس امت میں ظاہر ہوگا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں. اس کا فتنہ ہوگا کیا؟ وہ ایسے طاقت اور قوت کے کرشمے دکھا کر اپنے خدا ہونے کا دعویٰ کرے گا. سمجھ رہے ہیں بات کو کہ نہیں سمجھ رہے؟ جو ظاہر پرست لوگ ہیں، اور ہوگا کانا. حدیث میں آتا ہے کہ خدا کانا نہیں ہو سکتا، اللہ تو ہر عیب سے پاک ہے. یہ عجیب بات آپ کو بتاؤں کہ جو گمراہ لوگ ہوتے ہیں وہ کسی کی ایک صفت کو دیکھتے ہیں، اس کے ہزاروں عیوب کو نہیں دیکھتے. میرے پاس اکثر فون آتے ہیں کہ فلاں عامل صاحب، فلاں جو ننگ دھڑنگ ایک بیٹھے ہیں لنگوٹا کس کے، جاگی باوا، انہوں نے غیب کی ہمیں خبر دی، فلاں واقعے پہ ایسا ہوگا اور بالکل ایسا ہی ہوا. بلکہ مستقبل کی نہیں، ماضی کی ہمیں خبر دی کہ آپ نے یہ کیا ہے ماضی میں، اور وہ بالکل صحیح خبر تھی. تو یہ کیسے جھوٹے ہو سکتے ہیں؟ انہوں نے تو ماضی کی خبر صحیح صحیح دے دی. میں ان کو جواب میں کہتا ہوں کہ ماضی کی جو انہوں نے کوئی خبر دی اور وہ صحیح نکلی، سمجھ میں ٹھیک ہے یہ بات نہیں آتی، یہ بات سمجھ میں نہیں آتی. ممکن ہے کوئی بہت ہی شعبدے بازی کی ہو، انہوں نے لوگ بھی چھوڑے ہوئے ہوتے ہیں تجسس کے لیے کہ خبر رکھو ذرا تاکہ جب یہ آئے گا تو پھر ہم اس کو خبر دیں گے جس سے یہ متاثر ہو جائے گا. تو وہ کہنے لگے نہیں، ایسا کیسا شعبدہ ہو سکتا ہے؟ تو میں نے کہا اچھا، پھر یہ بات بھی سمجھ میں نہیں آتی کہ جو آپ کے ماضی کی خبر دے رہا ہے اس کو مستقبل میں نقصان کیوں ہو رہا ہے؟ بھی اس کو اپنے بارے میں کیوں نہیں پتا کل میرے ساتھ کیا ہوگا؟ تو اس کا بھی تو جواب چاہیے. ایک آدمی کے پاس اگر جنات ہیں اور وہ اس کو بتا دیتے ہیں کہ یہ گھر سے کیا کھا کے آ رہا ہے، کل اس کے ساتھ یہ کچھ ہوا تھا، تو وہ جنات یہ کیوں نہیں بتا دیتے؟ پھر مجھے ایک بات بتاؤ، آئی ایس آئی والے ایسے عاملوں کو کیوں نہیں رکھ لیتے اپنے پاس؟ وہ کیا ضرورت ہے ایک ایک مولوی صاحب کے پیچھے 15-15 بندے چھوڑنے کی؟ ایک ایک مولوی صاحب کے پیچھے نا آئی ایس آئی کے کم از کم 15 آدمی ہوتے ہیں جو دیکھ رہے ہوتے ہیں مولوی صاحب نے بال بڑھائے ہوئے کیوں ہیں، یہ مولوی صاحب کے بال لمبے کیوں، لگ رہا ہے کوئی چکر ہے. پھر بےچارے گھاس کھا کے سال سال رگڑا لگاتے ہیں، کچھ بھی نہیں نکلتا، پھر دوسرا آ جاتا ہے، ہم ٹرائی کر کے دیکھتے ہیں، صحیح ہے نا؟ تھکتے نہیں ہیں یہ لوگ، یہ پگڑی کیوں باندھی ہوئی، لگ رہا ہے کوئی کنیکشن ہے ان کا، کوئی کنیکشن ہے. تو میں کہتا ہوں یہ ایجنسی کے لوگ، خفیہ ایجنسی کے لوگ عامل کو بلائیں، بولے بھائی ذرا مولوی صاحب کا ماضی کا کچا چٹا بتاؤ، جنات کو بھیجو، اور یہ بھی بتاؤ آئندہ ان کے کیا کیا پروگرام ہے. بتاتا ہے کوئی عامل؟ کچھ بھی نہیں بتا سکتا. تو یہ اتنا بڑا عیب نظر نہیں آ رہا. مشرکین جو ہے نا، مشرکین بتوں کی پوجا کرتے تھے اور یہ کہتے تھے کہ اگر ہم ان کی عبادت نہیں کرتے تو ہمیں نقصان ہو جاتا ہے، اور بعض دفعہ ہو بھی جاتا تھا. یہ ایک دلیل تھی کہ ان بتوں کے پاس کچھ ہے. اللہ نے اس دلیل کا کیا جواب دیا؟ کہ ان کے عاجز ہونے کے 100 دلائل ہیں اور خود مختار ہونے کی بالفرض ایک دلیل ہے. تو وہ عاجز ہونے کی جو 100 دلائل ہیں کہ یہ کچھ نہیں کر سکتے، ان 100 کو مسترد کر رہے ہو اور ایک کو ترجیح دے رہے ہو، یہ کہاں کی عقل ہے بھائی؟ فرمایا الہم ارجلو یمشون بہا، کیا ان کی ٹانگیں ہیں جن سے یہ چل سکتے ہیں یہ بت؟ اس سے اچھے تو تمہوں کم از کم چل تو سکتے ہو. الہم اعین یبصرون بہا، کیا ان کی آنکھیں ہیں جن سے یہ دیکھ سکتے ہیں؟ اندھے ہیں، بہرے ہیں، گونگے ہیں، نہ چل سکتے، نہ بیٹھ سکتے، نہ کسی چیز کو پکڑ سکتے، تو یہ تمہاری کیا بگڑی بنائیں گے؟ یہ تمہارے کاروبار کو کیسے بندش لگائیں گے؟ اس سے تو تم بہتر ہو کہ چل تو سکتے ہو کم از کم. تو میں ان عاملوں کے بارے میں یہی کہتا ہوں، کسی عامل میں دم ہے نا کچھ کرنے کا، سن رہے میری بات؟ کوئی عامل اگر یہ کہتا ہے نا میں یوں کا یوں کر دیتا ہوں، کھلا چیلنج ہے عاملوں کو، آئے میرے سامنے
انشاءاللہ انشاءاللہ کچھ تھوڑا سا کچھ کر کے دکھا دے, بہت زیادہ نہیں, میرے موبائل کو سائلنٹ پہ لگا کے دکھا دے, اور کیا کہہ سکتا ہوں. بس میں موبائل رکھ دوں گا سامنے, تمام جنات اور تمام انسانوں کو جمع کرے اور چھو منتر کرے اور بولے یہ موبائل پروفائل سے سائلنٹ پہ آ جائے. عامل کا باپ بھی انشاءاللہ یہ کام نہیں کر سکتا. لچڑ لچڑ کمزور ہیں یہ, کمزور یہ تمہارے بھیکاری ہیں کہ تم کسی طرح ان کو ہدیے دو, پیسے دو تو ان کا دال پانی چلے. تو ایسا لچڑ آدمی عالم الغیب ہو سکتا ہے کیا؟ مجھے غصہ آ جاتا ہے ایسی باتوں میں, جذباتی ہو جاتا ہوں, کیونکہ بہت افسوس ہوتا ہے جب لوگ کہتے ہیں وہ عامل بہت بڑے بزرگ ہیں, تبلیغی ہیں, دیوبندی ہیں, اس طرح کی باتیں شروع کر دیتے ہیں. کیا بولوں, کس طرح لوگوں کو بگاڑا ہے. ایک پچھلے ہفتے ایک نوجوان آیا میرے پاس, یہ چینل تبدیل ہو رہا ہے لیکن ہونے دو. دجال سے ہم نے خانے والے اسٹیشن پہ ہماری گاڑی جو ہے وہ انجن کہیں اور کو چل پڑا, ہونے دو, ٹھیک ہے, ہمارا بھی حق ہے تھوڑا احتجاج کرنے کا اور آپ کے فائدے کے لیے کر رہے ہیں. عامل ہمارا تو انشاءاللہ کچھ بھی ویسے ہی نہیں بگاڑ سکتے, آپ لوگ کا بہت کچھ بگاڑ سکتے ہیں. اس لیے نہیں کہ ان میں طاقت ہے, اس لیے کہ آپ لوگ میں سے بہت سے معاذ اللہ معذرت کے ساتھ بیوقوف ہیں, معذرت کے ساتھ, سب نہیں, تھوڑے تھوڑے, جن کو غصہ کم آتا ہے ان کی بات کر رہا ہوں. پچھلے ہفتے ایک نوجوان آیا میرے پاس, اس کے گھر میں کچھ پے در پہ کئی حوادث ہوئے ہیں, فلاں کی موت, فلاں کی موت, فلاں کی ٹانگ ٹوٹ گئی, فلاں بچے کے ساتھ یہ حادثہ, پے در پہ کئی حادثات. ایک ڈیڑھ ہفتے پرانی بات ہے, زیادہ پرانی بات نہیں ہے. آ کے کہنے لگا, حضرت میں تو ویسے ان عاملوں پہ یقین نہیں کرتا, دعویٰ سب کا یہی ہے کہ یقین نہیں کرتے مگر کر رہے ہوتے ہیں. پھر بھی کہنے لگا کہ میرے گھر میں, میں تو یقین نہیں لیکن بھائیوں نے کہا کہ بھائی کسی کو دکھوا لو, اتنے حوادث بے در بے, کوئی ایک ہو دو ہو, ایک دن ٹانگ ٹوٹ رہی ہے کسی کی, ایک دن انتقال ہو رہا ہے, پھر کسی کا روزگار جاب جا رہی ہے, یہ ہو رہا ہے, لائن لگ گئی ہے. تو لگتا ہے کہ, تو بھائیوں بہنوں نے کہا کہ کچھ چکر ہے, کچھ ہمارے گھر میں کوئی بندش کچھ ہوا ہے, کوئی جن چڑیل بھوت کا کوئی چکر. تو وہ کہنے لگا میں تو ان چیزوں کو نہیں مانتا لیکن ہم نے کہا چلو دکھوا لیتے ہیں. تو مختلف لوگوں کو لائے جن میں بڑی بڑی داڑیوں والے, سفید پگڑیوں والے, وہ آئے, انہوں نے باقاعدہ عملیات کیے اور 8-10 کو دکھا دیا. سب نے یہی کہا ہے کہ کچھ ہے, سب نے, بولو بھائی, کسی نے کچھ کروایا ہوا ہے, کسی نے کچھ کروایا ہوا ہے. یاد رکھو ہر وقت کوئی نہ کوئی کچھ نہ کچھ تو کروا رہا ہوتا ہے نا, کچھ کر رہا ہوتا ہے, کچھ کروا رہا ہوتا ہے. جملہ بھی کیسا مبہم کہ جھوٹ بھی نہ ہو, کسی نے کچھ کروایا ہوا. مجھے کہنے لگے کہ حضرت آپ کیا کہتے ہیں آپ بھی. میں نے کہا ویسے قرآن پہ ہاتھ رکھ کے قسمیں اٹھانا یہ مناسب تو نہیں ہے. کہ مسجد قریب ہے, وضو کرتا ہوں, مسجد کے محراب میں قرآن لے کر آؤ, ہاتھ رکھ کے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھ کے کہتا ہوں یہ بکواس کر رہے تھے, جھوٹ بول رہے تھے, آپ کے گھر میں کسی نے کچھ بھی نہیں کروایا, کوئی اثرات آپ کے گھر میں نہیں ہیں. دیکھو اتنا بڑا دعویٰ بلا وجہ نہیں کر سکتا کوئی آدمی, کہیں آپ کہہ رہے ہیں مولوی صاحب مبالغہ آرائی کر رہے ہیں. جو جس فیلڈ کا ہوتا ہے نا اس کو جانتا ہے وہ, سمجھ رہے, ڈاکٹروں کو ڈاکٹروں کی شرارتیں پتا ہوتی ہیں, کون سا ٹیکہ لگانا چاہیے تھا, اس نے کون سا والا لگایا ہے, ایسا والا لگایا کہ یہ دوبارہ میرے پاس کل آئے, اس نے جو یہ ایک ٹیبلٹ لکھ کے دی ہے تو اس کمپنی میں سستی والی, اس دوائی میں سستی کمپنیاں بھی آتی ہیں, ڈاکٹر کو پتا ہوتا ہے یہ والی اس لیے لکھ کے دی ہے کہ پڑوس میں جو میڈیکل اسٹور ہے اس سے تعلقات اچھے رہیں, اس لیے لکھ کے دیا یہ. جیسے ڈاکٹروں کو ڈاکٹروں کی شرارتوں کا پتہ ہوتا ہے تو مولویوں کو مولویوں کی شرارتوں کا بھی
بولو نا بھائی، کیوں نہیں بول رہے آپ لوگ؟ نہیں آئی سمجھ میں؟ مولویوں کو مولویوں کی شرارتوں کا بھی پتا ہوتا ہے. یہ دھندا ہے دھندا. وہ کہہ رہے ہیں حضرت ان کی تو اتنی بڑی داڑھی. میں نے کہا سکھوں کی اس سے بھی بڑی ہوتی ہے، لٹک رہی ہوتی ہے، لٹھے ان کی، اور یہ بھی وہ ہے جو نظر آ رہی ہے. باقی گرے کھول کے دیکھو تو وہ جھاڑو لگائیں اس سے، وہ تو گرے کھولتے نہیں ہیں. سکھوں کے سر پہ جو پگڑیاں ہوتی ہیں وہ میں اور آپ تو افورڈ ہی نہیں کر سکتے. باقی بالوں کا تذکرہ مسجد میں مناسب نہیں ہے. اتنا مجاہدہ تو داڑھی رکھنا کون سا مشکل کام ہے میرے بھائی، کسی کو بیوقوف بنانے کے لیے. ان کو پتہ ہے ناملوں کو کہ داڑھی ہوگی، چہرے پہ کریمیں وریمیں سے نور وور، ایک آرٹیفیشل نور پیدا کرتے ہیں تاکہ اس سے لوگ متاثر ہوتے ہیں کہ یہ نیک آدمی ہے. گیٹ اپ اختیار کر لینا یہ دو منٹ کا کام. اس کو دیکھ رہے ماشاءاللہ اتنی بڑی داڑھی اس کی، اور ایسا ماشاءاللہ نورانی چہرہ تو دو منٹ میں بن جاتا ہے. آپ جائیں شیمپو سے نہائیں، ڈیٹول صابن سے اچھی طرح، ویسے نور نکلے گا. دولہا کے چہرے پہ کتنا نور برس رہا ہوتا ہے جس دن وہ دولہا بنا ہوا ہوتا ہے. کوئی کہہ سکتا ہے کہ اس کے اعمال کا نور ہے؟ ہے بھائی. تو یہ جو ہے نا، کسی نے کچھ کرا دیا ہے اور یہ یوں. میں نے کہا جنات کا میں قائل ہوں، میں جنات کا منکر نہیں ہوں، اور جنات گھر میں بسیرے بھی کرتے ہیں، اس کا بھی میں قائل ہوں. لیکن یہ جو آپ کے گھر میں جو کچھ ہو رہا ہے، یہ جنات کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے. ایسے نہیں کرتے جنات، اور نہ اللہ نے ان کو ایسے اختیارات دیے ہوئے. کبھی کسی کی ٹانگ توڑ دو، کبھی یوں کر دو، کبھی یوں کر دو، اتنی اندھی نہیں لگ رہی ہے. ایسا ہوتا تو سب سے پہلے ہم زرداری کے گھر میں جنات بھیجتے. کیا ضرورت تھی الیکشن میں لڑنے کی اور یہ ساری چیزیں؟ عاملوں سے کہتے بھائی تو 1 کروڑ روپے لے لے، چندہ کر کے دے دیں گے. پی آئی اے کو کھا گیا، یہ کر دیا، وہ کر دیا، تو ایسا کر 1-2 تھپڑ ہی لگوا دے کسی جن سے. تو یہ بھی تو حقائق ہیں، ان کا کیسے آپ انکار کرتے ہیں؟ حوادث اللہ کی طرف سے آتے ہیں، ہر ایک پر آتے ہیں. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. صحابہ کرام کے ساتھ جو حوادث آئے ہیں نا، وہ تو ہم اور آپ سوچ بھی نہیں سکتے. حوادث کے ایک طویل سلسلے شروع ہوتے تھے. خباب ابن ارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. ان کے ساتھ اتنے حوادث تھے، اتنے حوادث. جسمانی تکلیفیں صرف اتنی دی جاتی تھی کہ ان کو آگ کے انگارے پر لٹایا جاتا تھا، آگ کے انگاروں پر، اور ان کے خون اور پیپ سے وہ انگارے بجھتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، عرض کیا یا رسول اللہ الا تستنصر لنا، کیا اللہ سے مدد نہیں مانگتے ہمارے لیے؟ کس حال میں عرصہ ہو گیا اس مزاحدے میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ کسی نے کچھ کروائے ہوئے تمہارے اوپر، اتنا نہیں ہوتا. یہ کوئی چکر اور ہے، مالی نقصان بھی ہو رہا ہے، جسمانی بھی ہو رہا ہے، ہر طرح سے مصیبتیں، یہ کوئی چکر ہے. آپ نے کیا فرمایا؟ ان ممن کان قبلکم یؤخذ الرجل فیحفر له فی الارض ثم یؤتى بالمنشار فیجعل فی مفرق راسه فیجعل الشق فيوضع في مفرق راسه فيجعل شقين ولا يرده ذلك عن ديني ولا يصده ذلك عن ديني. کہ تم سے پہلی امتوں پر ایسی آزمائشیں آئی ہیں کہ ایک بندہ اگر ایمان قبول کرتا تھا، اسے لایا جاتا، گڑھا کھودا جاتا، اور پھر اس کے دفن کر کے اس کے سر پہ آرا رکھ کے اس کے 2 ٹکڑے کر دیے جاتے تھے، اور وہ اس پہ بھی صبر کرتا تھا، دین سے پیچھے نہیں ہٹتا تھا. ولكنكم تستعجلون، آپ نے حضرت خباب سے فرمایا تم جلدی کر رہے ہو، جلدی اللہ کی مدد آئے گی مگر اس میں ٹائم لگے گا. اور پھر فرمایا ایسی مدد آئے گی، ایسی مدد آئے گی کہ ایک عرب عورت صنعاء سے لے کر حضر موت تک، بڑا طویل فاصلہ ہے، اکیلی سفر کرے گی زیورات سے لدی ہوئی، کوئی اس کی طرف نگاہ اٹھا کے دیکھنے والا نہیں ہوگا. ایسی ایسی اللہ حکومت قائم کرنے والا ہے.
ایسا امن قائم کرنے والا ہے. صحابہ اگر ان عاملوں کے چکر میں لگ جاتے ہیں نا تو پھر کچھ بھی نہیں ہونا تھا, نہ اللہ کی مدد آتی, نہ صبر کا ثواب ملتا, نہ آگے ترقی ہوتی, کچھ بھی نہ ہوتا. آج ہم دین کی طرف ویسے ہی نہیں آتے, اللہ کی طرف سے آزمائش آتی ہے تو اللہ اس آزمائش میں غم میں ڈال کے اپنی طرف کھینچتے ہیں انسان کو. غم زدہ انسان کا دل نرم ہو جاتا ہے, اس کو مسجد میں مزہ آتا ہے, اللہ سے مانگنے میں مزہ آتا ہے, تو اللہ اسے اپنی طرف کھینچتے ہیں غموں میں ڈال کے. اور یہ نالائق بجائے اللہ کی طرف کھینچنے کے ان جاہلوں کی طرف, عاملوں کی طرف چلا جاتا ہے. یہ بڑا نقصان ہے. اور اس عامل کے پاس جانے سے کوئی تکلیف اس کی دور ہوتی نہیں ہے, کچھ ہوتا نہیں ہے. وہ بیچارے اپنے مسائل نہیں حل کر سکتا, وہ تمہارے کہاں سے حل کرے گا بیٹا. عاملوں کے پاس جاتے ہیں, جی محبوبہ سنگ دل محبوبہ ہے, قدموں میں نہیں آ رہی, عامل آپ کو دے گا. تو پہلے عامل سے پوچھو, تو نے جس جس سے محبت کی وہ تجھے مل گئی ہے بھائی؟ تیری جتنی محبوبائیں ہیں وہ تیرے قدموں میں آ گئیں؟ اگر وہ سچا ہوگا بولے گا نہیں بھائی, ہم تو بیٹھے ہوئے ہیں. سنگ دل محبوبہ کیا, جو اوریجنل بیویاں ہوتی ہیں وہ بھی ان کی بھاگ جاتی ہیں عاملوں کی. تو ان چکروں میں نہ پڑو میرے بھائی, بار بار ہم آپ کو یہ بات سمجھاتے رہتے ہیں, یہ عاملوں کے چکر میں نہ پڑے, خواہ وہ نیک ہو چاہے برا ہو. عامل کے بارے میں ایک بات میں اکثر آپ سے کہتا ہوں کہ عاملوں کی دو قسمیں, ایک نیک اور ایک برے. کتنی قسمیں؟ یہ بہت اچھی قسمیں, ان کو خوب اچھی طرح یاد رکھیں, سبق کی طرح یاد رکھیں. ایک نیک ہوتے ہیں, اچھے ہوتے ہیں وہ, اور ایک کیا ہوتے ہیں؟ دو نمبر. جو دو نمبر ہیں وہ تو ویسے ہی غلط ہیں, جو ایک نمبر ہے نا وہ ہوتے تو نیک ہیں لیکن ان کے پاس بھی نہ جائیں. ہوتا یہ ہے کہ وہ عملیات جب کرتے ہیں نا, پڑھائیاں وڑھائیاں, اس سے معذرت کے ساتھ, کیونکہ نیک لوگوں کے بارے میں ایسی باتیں کرنا مناسب نہیں ہے, لیکن چونکہ ایک حقیقت واضح کر رہا ہوں, تو وہ عملیات کر کر کے ان کا دماغ خراب ہو جاتا ہے, جس سے کچھ نہ بھی ہو تو ان کو واقعتا نظر آتا ہے. دیکھو پاگلوں کو دیکھا نا, ہر وقت باتیں کر رہے ہوں گے, ہوا میں بیٹھ گئی ہوں. تو دیکھا کبھی کسی نے پاگل کو دیکھا ہے؟ کسی پاگل کو دیکھے بیٹھے ہوئے باتیں کر رہا ہوگا, اسے کر کے نا گھما رہا ہوگا. اب جو بیوقوف لوگ ہیں کہتے ہیں یار ان پاگلوں کو بعض ایسی چیزیں نظر آتی ہیں جو ہوتی ہیں جو ہمیں نظر نہیں آتی. بھائی کچھ بھی نہیں ہے, اس کا دماغ میں چونکہ خرابی اس لیے اس کو آ رہا ہے نظر, ہے کچھ بھی نہیں. میں نے ایک پاگل کو دیکھا, ہر وقت بیٹھ کے باتیں کرتا رہتا تھا. تو اس میں اس پاگل کا قصور نہیں ہے, اس بیچارے کا دماغ خراب ہو گیا, آپ کا تھوڑی خراب ہے. آپ تو ماشاءاللہ صحیح ہیں. وہ ایک انگریز کے بارے میں ہے نا, اس نے کتے سے بات کی, ہو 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 ایسے کر کے کتے کی زبان میں. کتا کہتا ہے میں تو کتا ہوں, تجھے کیا ہو گیا بھائی؟ بہو وہ تو مجھے بولنا نہیں آتا اس لیے میں ایسے کرتا ہوں, تو تجھے کیا ہو گیا, تو ٹھیک ٹھاک. تو ان عاملوں نے اتنی پڑھائیاں پڑھی ہوتی ہیں, بیٹھ کے وظیفے جھپے ہوتے ہیں, بیٹھ کے وظیفے جھپتے دھپتے ان کا دماغ خراب ہو جاتا ہے. یقین نہ آئے, آپ یہ وظیفے کر کے دیکھیں, خدا کی قسم آپ کا دماغ خراب نہ ہو آپ میرا نام بدل دیجیے گا. تو جب دماغ خراب ہو گیا تو یاد رکھو, جس آدمی کا دماغ خراب ہوتا ہے وہ غائبانہ باتیں بھی کرتا ہے, اس کو غائبانہ چیزیں بھی نظر آتی ہیں. نہیں آ رہی سمجھ میں؟ لہذا وہ آپ کو دیکھ کے کہے گا کہ آپ پر کچھ مجھے محسوس ہو رہا ہے. وہ جھوٹ نہیں بول رہا کہ وہ نیک آدمی ہے, لیکن بات یہ ہے کہ اس کا دماغ بیچارے کا ہو گیا ہے خراب. تو میں کہتا ہوں اس کا ہوا ہے, آپ کا تو نہیں ہوا نا, آپ کیوں اس کی باتوں میں آ رہے ہو؟ یہ جاننے کے لیے کہ واقعتاً اس کا دماغ خراب ہے یا نہیں, میں آپ کو ایک تجربے کی چیز بتاتا ہوں, آپ وہ پریکٹیکل کر کے دیکھ لیں تو آپ کو یقین آ جائے گا انشاءاللہ. دلیل سے بات کر رہا ہوں نا, دلیل سے. وہ پریکٹیکل یہ ہے کہ آپ کسی صحیح سالم آدمی کو لے جائیں, جس کے بارے میں آپ حلفیہ بیان دے سکتے ہوں کہ اس پر, یہ دوسروں پر ہے, اس پر کوئی نہیں آ سکتا. ہر محلے میں کچھ دو چار ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اتنے تیز ہوتے ہیں کہ آپ کو پتہ ہے یہ دوسروں پہ آ سکتے ہیں, ان پہ کوئی نہیں آ سکتا. اس قسم کے لوگ ہیں, بالکل فٹ فاٹ ٹھیک ٹھاک, ان کی باتوں سے
ان کے اسٹائل سے، ان کے لائف اسٹائل اور ان کے چلنے پھرنے کا انداز، بڑی اچھی زندگی گزار رہے ہوں، اس کو لے جائیں ایسا بنا کے جیسے غمزدہ اور ہائے یہ، اس کو لے جائیں، بولیں بھائی یہ ان کے ساتھ یہ مسائل ہیں. وہ بنیان سونگے گا ایسے کر، ایسے لگے گا جیسے پتہ نہیں کیا کر رہا ہے. نیک عامل کی بات کر رہا ہوں، دو نمبر کا تو میں نے پہلی پتہ صاف کر دیا نا آپ کے سامنے. وہ کہے گا ان پہ اتنے جنات ہیں، خراسان سے آئے ہوئے ہیں، ایسے ایسے الفاظ استعمال کرے گا تاکہ آپ ذرا اور متاثر ہو. ایک کوہ قاف سے بھیجا گیا ہے، اس طرح کی باتیں کرے گا وہ، حالانکہ آپ کو پتا ہے کہ یہ بندہ بالکل نارمل ہے، ٹھیک ٹھاک. یہ بھی ایک بات بتا دوں کہ یہ عامل لوگ اب یہ چیز بھی سمجھ گئے ہیں کہ بعض دفعہ لوگ ہمیں چیک کرنے کے لیے صحت مند آدمی کو بھی لے آتے ہیں، ٹھیک ہے نا، یہ بھی بتا دوں. اس لیے وہ بعض دفعہ یہ بھی کہہ دیتے ہیں کہ نہیں اس پر کچھ نہیں ہے، یہ دکھانے، یہ بھرم کے لیے کہ بھائی، تاکہ ہم سبھی کو اگر کہتے ہیں نا جنات ہیں تو لوگ یقین نہیں کریں گے. تو اس لیے انہوں نے بھی کوئی کوٹا رکھا ہوا ہے، اتنے فیصد لوگوں کو کہو نہیں ہے، اتنے فیصد پہ ڈال دو. تو اس لیے اگر ایک آدمی صحت مند لے جائیں اور اس کے بارے میں پتا چلے نہیں ہے کوئی جن نہیں ہے، تو کوئی دوسرا بھی صحت مند بھیجیں پھر، لیکن پھر خود نہ جائیں، خود دوبارہ گئے وہ سمجھ جائے گا یہ مجھے ٹیسٹ کرنے کے لیے آ رہے ہیں، پھر کسی دوسرے کے ذریعے بھیجیں دوسرا. تو چار پانچ صحت مند آدمیوں میں دو تین پہ تو وہ چڑیلیں نکال دے گا، موکل اور چڑیل اور ہمزاد اور اس طرح کی چیزیں مختلف قسم کی جو پتہ نہیں کیا ہیں، لیکن ہیں بہرحال لوگ کہتے ہیں، ورنہ صرف جنات کی حقیقت ہے. چڑیل جو ہے یہ جن کی مؤنث کو کہتے ہیں، لیڈیز جن، صحیح ہے نا، وہ چڑیل کی بھی حقیقت ہے، باقی یہ موکل وکیل یہ کچھ نہیں ہوتا. سمجھ رہے نہیں سمجھ رہے؟ جنات میں بھی جینٹس بھی ہیں، لیڈیز بھی ہیں، اور جینٹس اتنا خطرناک نہیں ہوتا. لیڈیز جن کسی پہ آ جائے نا تو سوچ لو جیسے بد اخلاق عورت کسی کو مل جائے، بیوی، وہ بد اخلاق دوست مل جائے اتنا مسئلہ نہیں ہے، بیوی مل جائے بد اخلاق تو ایسے ہی جینٹس جن آ جائے نا کسی کے اوپر، نر جن، وہ اتنا نقصان دہ نہیں ہے. عورت جن کسی پہ آ جائے اللہ کی پناہ. میں اس کا قائل ہوں، جنات آ بھی جاتے ہیں لیکن عاملوں کے پاس نہ جائیں اس کے علاج کے لیے. اس کے علاج کے لیے آیت الکرسی پڑھیں، دم کریں، مسجد کے کوئی امام صاحب سے دم کروا لیں. خود اگر آپ کو گٹکا کھاتے ہیں، ظاہر ہے وہ گٹکے کا کیا دم ہوگا، گٹکا کھایا ہے اوپر سے اس میں کیڑے بھی ہوتے ہیں، وہ پھونک مار رہے ہیں تو وہ جن تو خوراک ملے گی، جنات بولیں گے ماشاء اللہ تو بڑی اچھی پھونکے ہیں بھائی. جنات گندگی کے عادی ہوتے ہیں، ان کو گندگی پسند ہوتی ہے، سمجھ رہے ہیں؟ خوشبو سے نفرت ہے جنات کو، پاکیزگی سے، طہارت سے نفرت ہے. تو پاک صاف رہیں گے گھر، ان کو میں پاکی کا اہتمام ہوگا، یہ چیزیں ویسے ہی نہیں آتی. اور اگر اللہ نہ کرے آ گئی ہیں تو اس کا علاج یہی آیت الکرسی پڑھے، خود پڑھ لے، نہیں تو مولوی صاحب کو لے جائے. میں نہیں جاتا کسی کے یہاں، یہ میں بتا دوں آپ. تو دم کر دے، کسی بھی نیک آدمی سے دم کروا دے، اسی سے انشاءاللہ فائدہ ہو جائے گا، یہ بہترین علاج. نہیں ہو رہا تو صبر کرے، ساری چیزیں فوراً نہیں، کتنی بیماریاں فوراً ٹھیک ہوتی ہیں کیا، ٹائم لگتا ہے ان میں. تو اگر اللہ نہ کرے جن چڑیل کسی پر آ گئے ہیں تو صبر کرے، آرام سے دم کرتا رہے اور اللہ سے دعا مانگتا رہے، انشاءاللہ ایک نہ ایک دن اللہ شفا عطا فرما دے، اور مزید کچھ نہ کرے. تو بات کہاں سے کہاں نکل گئی، جو میں اصل بات کر رہا تھا قیامت کی علامات کے بارے میں. تو دجال کے طاقت اور قوت کو لوگ دیکھیں گے، لیکن اس کے عاجزی کو، اس کے کاڑے ہونے کو نہیں دیکھیں گے لوگ. اتنا بڑا عیب ہے تجھ میں، آپ نے فرمایا کہ تمہارا رب کاڑا نہیں ہو سکتا، اور اس کی پیشانی پر واضح لفظوں میں کافر لکھا ہوا ہوگا، کافر. یہ بھی علامت ہوگی کہ جھوٹا ہے، کذاب ہے، لیکن ظاہر پرس لوگ اس کی طاقت کو دیکھ کر اس پر ایمان لائیں گے. حدیث میں آتا ہے اس کے ایک طرف آگ ہوگی اور ایک طرف باغ ہوگا، جو اس پر ایمان لائے گا اس کو باغ میں داخل کرے گا، اور جو ایمان نہیں لائے گا اس کو آگ میں پھینک دے گا.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آگ ہے حقیقت میں وہ جنت کا باغ ہے اور جو باغ ہے حقیقت میں وہ آگ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جمعہ کے دن سورہ کہف پڑھنے والا دجال کے فتنے سے محفوظ رہے گا. دجال آئے گا کیوں؟ یہودیوں کی مدد کے لیے. کس دور میں آئے گا؟ جس دور میں حضرت مہدی ظاہر ہوں گے. سمجھ رہے نہیں سمجھ رہے باپ؟ اور دجال کو قتل کون کرے گا؟ مسلمانوں میں طاقت نہیں ہوگی دجال کو قتل کرنے کی, اس کی طاقت اور قوت کی بنا پر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, روایات میں آتا ہے عصر کی نماز کا وقت ہوگا, حضرت مہدی شام میں, جہاں آج بڑی لڑائیاں ہو رہی ہیں, اللہ تعالیٰ ان مسلمانوں کی مدد فرمائے, شام کی مسجد میں دمشق میں حضرت عیسیٰ, حضرت امام مہدی وہ امامت کے لیے عصر کی نماز میں کھڑے ہوں گے مصلے پر. اچانک جب اقامت سے فارغ ہوں گے دیکھیں گے کہ آسمان سے حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام فرشتوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کے نیچے کی طرف نازل ہو رہے ہیں. یہ بات یاد رکھیے, یہ بات قرآن سے بھی ثابت ہے, صحیح احادیث سے بھی, کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر موت واقع, بولو بھائی, نہیں ہوئی ہے. کیونکہ اس بات کو قرآن نے بہت واضح انداز میں بیان کیا, احادیث میں یہ بات بہت کثرت سے وارد ہوئی ہے. لہذا جو شخص حضرت عیسیٰ کی موت کا قائل ہے وہ اسلام سے خارج ہے. یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ قادیانی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی حیات کے قائل نہیں ہے, موت کے قائل ہیں. کیوں قائل ہیں, اس میں ان کی کیا سیاسی فائدے ہیں, یہ ایک الگ ٹاپک ہے. لیکن ہم اہل اسلام کا یہ بالاتفاق عقیدہ ہے کہ اللہ نے حضرت عیسیٰ ابن مریم کو زندہ موت دیے بغیر زندہ آسمانوں پہ اٹھایا, اور حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام قرب قیامت میں حضرت مہدی کے دور میں نازل ہوں گے. ایک قادیانی سے ہمارے استاذ کا مناظرہ ہو رہا تھا, وہ قادیانی تھا لیفٹیننٹ کمانڈر, وہ کتابیں کھول کے رکھی اس نے, اور ہم چونکہ بچے تھے تو ہمارے استاذ کی طرف زیادہ توجہ نہیں کر رہا, ہم پہ زیادہ امپریس کرنے کی کوشش کر رہا تھا. کہنے لگا یہ کیسے ممکن ہے کہ حضرت عیسیٰ آسمانوں پہ ہوں, وہاں تو نہ آکسیجن ہے, نہ گندم ہے, نہ پھل نہ فروٹ, وہ زندہ کیسے رہ سکتے ہیں, یہ کیسے ممکن ہے؟ ہمارے استاذ حضرت مولانا منظور چنیوٹی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد تھے. انہوں نے وہاں بیٹھتے ہی نا اس کی لائبریری سے پہلے اپنے مطلب کی کتابیں نکال کے رکھ لیں, کیونکہ مولانا منظور چنیوٹی رحمۃ اللہ نے بتایا تھا کہ یہ کتابیں غائب کر دیتے ہیں, جب آپ کہیں گے نا وہ والی کتاب چاہیے, کہ ہے ہی نہیں, تو پہلے جا کے خود کتابیں رکھ لو, تاکہ یہ وہ پرچے پہ لکھ کر گئے تھے کون کون سی کتاب کے کون کون سے صفحے پر کیا کیا لکھا ہوا ہے, جو مرزا غلام احمد نہیں لکھا ہے, قادیانی ملعون نہیں لکھا ہے. تو انہوں نے مرزا غلام احمد قادیانی کی کتابیں جو اسی کے گھر میں اسی کے لائبریری میں تھیں, ہمارے استاذ محترم نے وہ کتابیں پہلے اپنے سامنے رکھ لیں, وہ سمجھ بھی نہیں آ رہا, وہ کہہ رہے پتہ نہیں کیوں رکھ رہے ہیں, رکھی اور اس سے حوالے نکال نکال کے ان پہ نشان لگا کے رکھ لیے کہ جب یہ کوئی بات کرے گا تو میں اسی کی کتاب پیش کر دوں گا. اب وہ تقریر کرنے لگا کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ ہزاروں سال سے حضرت عیسیٰ آسمان پہ زندہ ہوں, جبکہ وہ تھے انسان, انہیں آکسیجن بھی چاہیے, اتنے کلومیٹر کے بعد تو آکسیجن فضا میں ختم ہو جاتی ہے, اوزون گیس کی موٹی تہہ ہے, اور پھر جناب اوپر جو ہے نا کھاتے کیا ہوں گے, اگر کھاتے ہیں تو قضاء حاجت کیسے کرتے ہوں گے, عجیب عجیب واہیات باتیں کرنے لگا وہ ہم پہ بھرم ڈالنے کے لیے, کہ یہ نوجوان بچے لڑکے بیٹھے ہوئے یہ سمجھ جائیں گے. ہمارے استاذ جو ہے نا بس وہ حوالہ تلاش کر رہے ہیں, اس کی طرف دیکھ ہی نہیں رہے, متاثر ہی نہیں ہو رہے. ایک دم ان کو حوالہ مل گیا, اس میں مرزا غلام احمد کی کتاب تھی, اس نے لکھا ہوا تھا اس کتاب میں اپنے قلم سے کہ حضرت موسیٰ آسمانوں پہ زندہ ہیں. حالانکہ حضرت موسیٰ کے بارے میں تو کوئی بھی خیال نہیں, جھوٹے نبی سے اللہ ایسے ایسے کام کرواتے ہیں تاکہ اس کی نبوت پنپ نہ سکے. تو ہمارے استاذ نے کہا جی مسئلہ حل ہو گیا, پلیز ایک منٹ, ان سے کہا وہ جو لیفٹیننٹ کمانڈر تقریر کر رہا تھا نا, کہا ایک مسئلہ حل ہو گیا, حضرت عیسیٰ کیسے کھاتے ہیں یہ مجھے پتہ چل گیا. وہ بڑا مطمئن, کہاں سے کھاتے ہیں؟ نے کہا جہاں سے حضرت موسیٰ کھاتے ہیں حضرت عیسیٰ بھی وہیں سے کھا لیتے ہوں گے.
کیونکہ وہ انہوں نے کتاب نکال کے دکھائی کہ یہ آپ کی کتاب آپ کے مرزا غلام احمد کی تحریر ہے، لکھا ہوا ہے کہ حضرت موسیٰ آسمانوں پہ زندہ ہیں. تو کہا جب حضرت موسیٰ جو حضرت عیسیٰ جیسے ہی انسان تھے وہ اتنے سالوں سے زندہ ہیں آسمانوں پہ، تو حضرت موسیٰ جس ہوٹل میں کھانا کھاتے ہوں گے حضرت عیسیٰ بھی وہیں چلے جاتے ہوں، کیا خیال ہے بھائی؟ اب اس کا رنگ جو ہے نا پیلا ہونا شروع ہو گیا، وہ بیچارہ عجیب سا ہونا شروع ہو گیا، یہ تو چوڑے میں پھنس گیا میں. پھر اس نے ایسے ویسے کر کے اچھا انکار بھی نہیں کر سکتا، تمہارے اپنے گھر سے نکال لیے کتاب، اس پہ ٹائٹل بھی لکھا ہوا ہے مرزا غلام احمد قادیانی مؤلف. اب اس نے پینترا بدلا حضرت عیسیٰ کی بحث چھوڑ کے ختم نبوت پہ، تو وہ جو بات کرتا ہمارے استاذ مولانا منظور چنیوٹی کے منجھے ہوئے شاگرد تھے، وہ جو بات کرتا وہی بات مرزا غلام احمد کی نکال کے دکھا دیتے ہیں. اس میں ایک دلچسپ بات آپ کو یہ بھی بتاؤں، مرزا غلام احمد نے ایک جگہ حلفیہ بیان دیا ہے جھوٹی قسم، اس کتاب میں لکھا ہوا تھا، ایک پیشگوئی کی تھی جو پوری نہیں ہوئی تھی. پیشگوئیاں بھی اس کی ایسی ہوتی تھی، فلانی عورت سے میری شادی ہو جائے گی، اس قسم کی کوئی پیغمبر اس قسم کی پیشگوئیاں. اس کی ایک محبوبہ تھی جس سے اس کی شادی نہیں ہوئی تھی، اس نے یہ پیشگوئی کی تھی. پتہ نہیں اس عورت کا نام کیا تھا، میرے ذہن سے نکل گیا، بڑا مشہور نام تھا اس عورت کا جو میرے ذہن سے نکل گیا، بہت مشہور ہے یہ. اس نے کہا کہ وہ اس کی سیٹنگ چل رہی تھی کسی لیڈی خاتون سے، مرزا غلام احمد کی سیٹنگ چل رہی تھی کسی خاتون سے، اس نے اس سے شادی کی کوشش کی، اس نے ٹہنگا دکھا دیا، میں نہیں کرتی شادی. اب حدیث میں آتا ہے نا کہ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کیا، اور یہ نکاح کہاں ہوا ہے؟ آسمانوں پہ. اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت زینب سے پڑھایا ہے. حضرت زینب کو جب علم ہوا آپ کی پھوپھی زاد بہن تھی کہ اللہ نے میرا نکاح نبی سے پڑھا دیا ہے، تو حضرت زینب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر تشریف لے آئیں، رخصتی ہو گئی. مرزا کو اس حدیث سے موقع مل گیا، اس قرآن کی آیت سے، کہ بھائی پیغمبروں کا تو آسمانوں پہ بھی نکاح ہو سکتا ہے. تو مرزا نے پہلے تو اس عورت سے نکاح کی بڑی کوشش کی، جب اور پھر پیشگوئی کر دی کہ میرا اس سے نکاح لازمی ہوگا. وہ عورت نہیں مانی اور اس نے مرزا صاحب کی پیشکش کو ٹھکرا دیا. اب مسئلہ یہ کھڑا ہوا ہے کہ پیغمبر کی پیشگوئی کبھی غلط نہیں ہو سکتی. لوگ کہہ رہے ہیں حضرت آپ نے جو پیشگوئی کی تھی کہ میرا نکاح ہوگا وہ تو ہو نہیں رہا، تو اس نے کہا آسمانوں پہ ہو چکا ہے. جیسے حضرت زینب کا نکاح محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ آسمان پہ ہوا، تو مجھ پر فرشتہ وحی لے کر آیا ہے کہ میرا نکاح اس عورت سے آسمان پہ ہو چکا ہے، لہذا میری پیشگوئی پوری ہو گئی. اب آگے بات ہے سننے اور سمجھنے کی. جھوٹ کی ٹانگیں نہیں ہوتی اور جھوٹ پکڑا جاتا ہے. مرزا یہ دعویٰ کرتے ہوئے بھول گیا کہ میں کتنی بڑی غلطی کر رہا ہوں، کتنی بڑی غلطی، اس لیے کہ اس عورت نے تو اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا اور اس عورت نے کہیں اور شادی کی، اس سے اس کی اولاد بھی ہوئی. تو ہمارے استاذ نے اس قادیانی کو کہا کہ عجیب بات ہے کہ مرزا کا نکاح جب اس عورت سے آسمانوں پہ ہو گیا تو وہ عورت آپ کی ازواج مطہرات بن گئی کہ نہیں بن گئی؟ تو یہ کیسا نبی ہے جس کی زوجہ مطہرہ کسی اور سے منہ کالا کرا رہی اور اس کے بچے بھی ہو رہے ہیں؟ کیا آپ کسی پیغمبر کے بارے میں یہ ممکن ہے؟ نہیں یاری میرے خیال آسمان. شرم سے ڈوب کے مر جانا چاہیے قادیانیوں کو کہ جن کی امہات المومنین کا یہ حال ہے تو بزرگان دین کا کیا حال ہوگا ان کا، ہے بھائی؟ نہیں یاری میرے خیال. امہات المومنین بن گئی نا قادیانیوں کی جب اس عورت سے آسمان، دیکھو حضرت زینب کا نکاح نبی سے آسمان پہ ہوا، تو حضرت زینب ہماری ماں بن گئی کہ نہیں بن گئی؟ نبی کی بیوی سے نکاح نبی کے مرنے کے بعد، نبی کے دنیا سے جانے کے بعد نکاح جائز نہیں ہوتا کیونکہ وہ ماں بن گئی ہے. نبی کی بیوی امتیوں کے لیے کیا ہوتی ہے؟ امتیوں کی ماں ہوتی ہے. تو قادیانیوں کی ماں، معذرت کے ساتھ، بیوی کسی کی مگر بچے
آج تک اس کی نسل چل رہی ہے. ہندوستان میں جا کے تحقیق کریں, قادیانیوں کو تو ویسی شرم سے ڈوب کے مر جانا تیت. تو یہ اپنے نبی کے دفاع میں ایسی باتیں کرتے ہیں مگر وہ دفاع ان کے گلے پڑ جاتا ہے. تو یاد رکھو, یہ قادیانیوں کا نظریہ ہے کہ حضرت عیسیٰ پر موت واقع ہو گئی ہے. اہل اسلام کا عقیدہ ہے, قرآن میں بھی اللہ نے فرمایا, بر رفعہ اللہ الیہ, فرمایا وما قتلوہ وما صلبوہ, عیسیٰ کو نہ قتل کیا یہودیوں نے نہ صلیب پر لٹکایا. جس کو صلیب پہ لٹکایا تھا وہ حضرت عیسیٰ کی شکل کا کوئی آدمی تھا, اللہ نے معاملہ ان پہ مشتبہ کر دیا اور حضرت عیسیٰ کو اللہ قرب قیامت میں نازل کریں گے. تمام اہل کتاب, وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ, حضرت عیسیٰ کی موت سے پہلے اس وقت جتنی عیسائی ہوں گے وہ تمام کے تمام حضرت عیسیٰ کے ہاتھ پر اسلام قبول کریں گے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے قرب قیامت میں تو حضرت مہدی ان کے اکرام میں مصلی ان کے لیے خالی کر دیں گے. کیسے مبارک ہوں گے وہ مجاہدین جن کو اللہ یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ کس کے حق میں جائے گا, یہ کون دیکھے گا؟ وہ لوگ جو جہاد سے, بولو بھائی, کیونکہ وہ مجاہدین کی فوج ہوگی جو نماز کے لیے کھڑی ہوگی. یہ وہ لوگ ہوں گے جو اس دور میں اللہ کے راستے میں جانوں کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے گھروں سے نکلے ہوئے ہوں گے. حضرت مہدی انہی کے تو امیر ہوں گے, انہی کے تو کمانڈر ہوں گے. اس پرفتن دور میں جو جہاد کا عالم بلند کرے گا یہ منظر اللہ انہیں اپنی آنکھوں سے, حدیث میں آتا ہے سب دیکھیں گے اپنی آنکھوں سے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم فرشتوں کے کندھوں پہ ہاتھ رکھے آسمان سے نیچے اتر رہے ہیں. اور عجیب بات ہے کہ جب مسجد کے مینار پر آئیں گے تو سیڑھیاں لگا کے نیچے اتروایا جائے گا. اب حیرت ہوتی ہے کہ جب اتنا اوپر سے فرشتوں پہ آ گئے تھوڑا سا اور نیچے آ جاتے. تو یہ اس بات کی طرف اشارہ ہوگا کہ اب وہ اسباب کی دنیا میں داخل, بولو بھائی, اسباب کی دنیا میں داخل. اب یہاں فرشتے نہیں ہیں, زمین پہ سیڑھیوں والا نظام چلے گا, لفٹ, سیڑھیاں, یہ زمین پہ آ گئے ہیں. حضرت مہدی حضرت عیسیٰ کے لیے مصلی خالی کر دیں گے کہ آپ نماز پڑھائیں. اس سے پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی بزرگ آئے تو امام کو چاہیے کہ اس کے اکرام میں, اگر وہ بزرگ امام سے اوپر والے مرتبے کا ہے, اس کے اکرام میں اس کو نماز کی پیشکش کرے کہ آپ نماز پڑھائیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس پیشکش کو مسترد کر دیں گے اور کہیں گے کہ اس کام کے لیے اللہ نے تمہیں ہی منتخب کیا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ حضرت عیسیٰ اگر امامت کر لیتے تو یہ اس کی علامت ہوتی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بجائے اب حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس امت کے نائب ہیں. اس میں اشارہ کر دیا کہ نہیں, اس امت کے امام اب بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہیں اور انہی کے امتی ہی امامت کریں گے. تو بتا دیں گے میں امامت کرنے کے لیے نہیں آیا. پھر کیوں آئے ہیں بھائی, کیوں آئے ہیں؟ یہودیت سے انتقام لینے کے لیے. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ اور اس امت کو اللہ نے جو کام دیا ہے, لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ, کہ یہ دین تمام ادیان پہ غالب آ جائے, اسلام کی حکومت پوری دنیا پہ قائم ہو جائے, اس دین کی تکمیل میں چونکہ سب سے بڑی رکاوٹ یہودی ہے لہذا اس یہودی کے خلاف علم جہاد بلند کرنے کے لیے. یہ پیش گوئیاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم 1400 سال پہلے کر رہے ہیں. اور آج اگر دنیا کے حالات دیکھیں, آپ دنیا کے حالات دیکھیں تو آج زمینی حقائق بتا رہے ہیں کہ اسلام کا سب سے بڑا دشمن کون ہے؟ اسرائیل ہے, جو امریکہ کو استعمال کر رہا ہے اپنے مفاد میں, برطانیہ اور امریکہ کو, اور امریکہ اسرائیل کے مفاد میں استعمال ہو کے اپنے آپ کو بھی برباد کرتے چلے جا رہے ہیں. یہ نہیں دیکھ رہے کہ ہمیں اس سے کیا نقصان ہو رہا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہونے کے بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, عصابتان من امتی احرزہم اللہ من النار,
عصابتن تغز الہند و عصابتن تغز مع عیسی ابن مریم. میں سوچتا ہوں کیسے مبارک لوگ ہوں گے جن کو نبی کی زیارت نصیب ہوگی حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ الصلوۃ والسلام. کاش اللہ ہمیں بھی ان لوگوں میں شامل کر لے اور ایسے کاموں کی توفیق عطا فرمائے جس سے ان لوگوں میں شمولیت ہمارے لیے آسان ہو جائے. فرمائے میری امت کے دو گروہ ایسے ہیں جن پر اللہ نے جہنم کو حرام کر دیا ہے. ایک وہ گروہ جو ہندوستان پر حملہ کرے گا جیسے محمد بن قاسم نے کیا، اور دوسرا وہ گروہ جو عیسیٰ ابن مریم کے ساتھ مل کر قتال کرے گا. جہاد کے مخالف لوگوں کو اپنے نظریے پر غور کرنا چاہیے، ایسا نہ ہو جہاد کی مخالفت آپ کو اندھا کر دے اور آپ اسلامی تعلیمات سے پیچھے ہٹ جائیں. اللہ نے جو کچھ جہاد سے محبت کرنے والوں کے لیے جو کچھ اللہ نے اس دنیا میں اور آخرت میں رکھا ہے وہ مخالفت کرنے والوں کے لیے نہیں رکھا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہو کر جہاد کریں گے اور حدیث میں آتا ہے کہ دجال کو قتل کریں گے. یہی وہ دور ہوگا جس میں یاجوج ماجوج ایک مخلوق ہے جس کا قرآن مجید میں تذکرہ ہے، بہت بڑی مخلوق ہے، بہت کثرت سے ہے. کسی وادی میں ان کو بند کیا تھا حضرت ذوالقرنین نے، حضرت ذوالقرنین نے سیسا پلائی ہوئی دیواریں کھڑی کر کے یاجوج اور ماجوج کو وادیوں میں بند کر دیا. وہ وادیاں کہاں ہیں اس کا ہمیں نہیں پتا، کوئی کہتے چین میں، کوئی کہتے دیواریں چین کے پیچھے، کوئی کہتے کہاں ہیں، ہمیں نہیں پتا کہاں ہیں. یہ سوال ہی فضول ہے کہاں ہیں. اللہ نے جہاں کرنا تھا وہاں کر دیا. حدیث میں آتا ہے جب یاجوج ماجوج اتنی کثرت سے اہل اسلام کو، انسانوں کو قتل کریں گے، حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی ان کے قتل کرنے سے عاجز آ جائیں گے، اللہ سے دعا مانگیں گے، اللہ سے دعا مانگیں گے تو اللہ ان کی دعا کو قبول کرے گا اور یاجوج ماجوج کو ہلاک کرے گا. اتنے کثرت سے ہلاک ہوں گے کہ زمین انسانی لاشوں کے تعفن سے بدبودار ہو جائے گی. اللہ آسمان سے بارشیں برسائیں گے اور ان کی لاشوں کو بہا کے سمندروں میں، دریاؤں میں پھینک دیں گے، جس سے زمین پاک صاف ہو جائے گی اور پھر اسلام کی مخالفت کرنے والا اس روئے زمین پر کوئی بھی نہیں بچے گا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس وقت حضرت عیسیٰ ابن مریم زمین کو ایسا انصاف سے بھر دیں گے، خنزیر کا خاتمہ کریں گے، سور کی نسل ختم کر دیں گے تاکہ کوئی سور کا گوشت اپنے پیٹ میں دوبارہ نہ اتار سکے. جو مسلمان یورپ میں رہتے ہیں اور وہ کہتے ہیں ہم سے خوراک، ہمیں یہاں ملتا ہی سور کا گوشت ہے اور سور کے گوشت کے کوفتے بنا بنا کے کھا رہے ہیں، ان کو میں یہ اللہ کا واسطہ دے کے کہتا ہوں کہ دیکھو سور اتنی گندی اور اتنی ناپاک چیز ہے کہ اللہ نے اس کی نسل کے خاتمے کے لیے ایک پیغمبر کا انتخاب کیا کہ اس کی نسل ختم کر دیں. وہ اگر اس کے کھانے کی کچھ بھی گنجائش ہوتی تو حضرت عیسیٰ کی ذمہ داریوں میں سے یہ ذمہ داری نہ ہوتی کہ سور کی نسل کا خاتمہ کر دیں گے. حدیث میں آتا ہے، آخری بات کر کے بات ختم کرتا ہوں تاکہ یہ نشانیاں مکمل ہو جائیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زمین کو عدل سے بھر دیں گے، انصاف سے، اور جب زمین پر اللہ کی عبادت کثرت سے ہوگی، زمین زنا سے، بدکاری سے، چوری سے، رشوت سے پوری روئے زمین پاک ہو جائے گی تو اس کی برکتیں اللہ آسمان سے اللہ کی طرف سے برکتیں کھلیں گی. جس زمین پر گناہ ہوتے ہیں اس زمین میں رزق کی برکت کو ختم کر لیا جاتا ہے. آج پھلوں میں ذائقے ختم ہوتے چلے جا رہے ہیں، آج گندم میں ذائقہ ختم ہو گیا ہے. روٹی آپ پہلے دیکھیں بچپن میں ایسی خوشبودار روٹی، اب روٹی میں مزہ ہی نہیں ہے. آمدنوں میں برکت ختم، لاکھ ڈیڑھ ڈیڑھ لاکھ روپے کما رہے ہیں مہینے کے آخر میں پھر بھی روتے پھر رہے ہوتے ہیں پیسے نہیں ہے پیسے نہیں. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب زمین میں تقوی ہوگا اور اللہ کی عبادت ہوگی تو اللہ اپنی برکتیں کھول دیں گے، آسمان سے ایسا برکت والا پانی برسے گا، ایسی بارشیں ہوں گی زمین میں کہ آپ نے دو مثالیں دی، ایک انگور کی اور ایک انار کی. فرمایا انگور اتنے بڑے بڑے پیدا ہوں گے کہ ایک انگور کے دانے کو نچوڑ کے کئی لوگ گلاس بھر بھر کے سیراب ہو جائیں گے اس سے، اتنے بڑے بڑے انگور پیدا ہوں گے. اور فرمایا انار اتنے بڑے بڑے پیدا ہوں گے کہ انار کے چھلکے کو لوگ سائبان کے طور پہ استعمال کریں گے. انار کا چھلکا
باقاعدہ چھتریوں کی طرح بڑا ہوگا، انار کتنا بڑا ہوگا، اس کے دانے کتنے بڑے بڑے. یہ اللہ کی طرف سے انسانوں پہ رزق برسے گا. کیوں برسے گا؟ کہ انسان تقوی والی زندگی پر اور حلال والی زندگی پر آ جائیں گے. یہ کام تو میرے بھائی حضرت عیسیٰ کے زمانے میں ہوگا اور انشاءاللہ ہو کے رہ گئی. لیکن ہمارے زمانے میں اس سے پتہ ہمیں کیا سبق ملتا ہے کہ اللہ نے تقوی والی زندگی میں برکت رکھی ہے. حلال تھوڑا ہو اس میں برکت زیادہ ہے، حرام زیادہ ہو اس میں برکت ختم کر دی جاتی. حرام خور آدمی کروڑوں روپے کما کے بھی اس کی پیٹ بھرتا نہیں ہے. اپنے ملکوں کے حکمرانوں کو دیکھ لو، کروڑوں کھربوں روپے کھا گئے مگر پھر بھی ان کا دل نہیں بھرتا، پیٹ اتنے اتنے سے ہیں مگر جو حوث ہے وہ سمندروں جیسی بڑی ہوئی ہے، خلاؤں جیسی بڑی ہوئی حوث ہے، وہ کبھی ختم نہیں ہوتی. حلال آدمی کی خواہش اللہ تھوڑے سے میں پوری کر دیتے ہیں. تو اللہ تعالی ہمیں ان خوش نصیبوں میں شامل کرے جو حضرت عیسیٰ ابن مریم کی زیارت کریں گے اور ان کے ساتھ مل کے لڑیں گے. اور اگر بالفرض یہ ہماری زندگی میں مقدر نہیں ہے تو اللہ ہمیں وہ کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے جس کام کی تکمیل اللہ حضرت عیسیٰ کے ذریعے کریں گے. ان کاموں کی توفیق عطا فرمائے، تقوی اور طہارت والی زندگی کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے تاکہ ہمارے رزق میں بھی برکت ہو. سبحانک اللہ وبحمدک نشہد. دوسری بات یہ کہ جو بیان کیا ہے آج، اس میں دو باتیں ہیں. ایک تو حدیث میں علامات قیامات میں سے خوراسان کا تذکرہ بھی ہے کہ خوراسان سے مجاہدین کا ایک لشکر اٹھے گا، اور یہ خوراسان افغانستان کا جو علاقہ ہے، اس زمانے پہلے زمانے میں اس کو خوراسان کہا جاتا تھا. تو اس بارے میں بہت سے لوگ کتابیں لکھ رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جو افغان طالبان اس وقت جو ملا عمر کی نگرانی میں جنگ لڑ رہے ہیں یہ اسی حدیث کا مصداق ہیں. اس بارے میں ایک بہت اہم تنبیہ، وہ یہ کہ حدیث میں یہ قطعاً ذکر نہیں ہے کہ یہ جو اس وقت طالبان چل رہے ہیں یہی وہ لشکر ہیں. اس لیے اپنی طرف سے جب تک کوئی چیز یقین نہ ہو نبی کی طرف کسی چیز کو منسوب نہیں کرنا چاہیے، اس سے لوگوں کا ایمان کا خطرہ ہوتا ہے. تو ہمیں نہیں پتہ کہ یہی ہیں، یہ بھی ہو سکتے ہیں اور یہ بھی ممکن ہے کہ ان کے بعد کوئی اور ہو. ہمارا جو کام ہے وہ یہ کہ جو بھی اہل حق ہیں ہم ان کا ساتھ دیں، چاہے ان کا حدیث میں تذکرہ ہو یا نہ ہو، بعض کا ہے بعض کا نہیں ہے. تو اس لیے یقینی طور پر ان کو کہنے کا یہی وہ خراسان کے وہ لشکر ہیں جن کا حدیث میں تذکرہ ہے اور ان کو فتح ہوگی تو یہ بات درست نہیں ہے. اس طرف نبی پر کوئی بات یقینی طور پر منسوب نہیں کرنی چاہیے. دوسرا حدیث میں آتا ہے تو قاتلون الیہود حتی یختبی احدکم من وراء الحجر فیقول الحجر یا مسلم ھذا یہودی ورائی فاقتلہ. فرمایا تم جب حضرت عیسیٰ نازل ہوں گے تو تم یہودیوں سے لڑو گے. کیا کرو گے یہودیوں سے؟ مذاکرات نہیں ہوں گے، فائٹ ہوگی. فائٹ اس سے پتہ چلتا ہے کہ فائٹ کے بغیر گزارا، یہ جو مسلمانوں کے عالمی حالات خراب ہوئے ہوئے ہیں نا آج کل، یہ سب فائٹ نہ ہونے کی وجہ سے ہو رہے ہیں کہ دبے ہوئے ان کے سامنے ہوں. یہ لوگ ہیں کہتے ہیں نا لاتوں کے بھوت ہاتھوں سے نہیں مانتے. تو اللہ اس امت پہ رحم کرنے کے لیے حضرت عیسیٰ کو نازل کریں گے تاکہ وہ لوگ جو لاتوں کے بھوت ہیں وہ ہاتھوں سے نہیں مان رہے تو ان پہ لاتیں استعمال کی جائیں، اور پھر ایسی لاتیں استعمال ہوں گی. محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تقاتلون الیہود، تم لڑو گے. تم دیکھیں خطاب کس کو ہو رہا ہے؟ صحابہ کو. حالانکہ آپ کو معلوم تھا صحابہ نہیں لڑیں گے، حضرت عیسیٰ تو بعد میں نازل ہوں گے. تو تم سے مراد کیا ہے؟ تمہارے جانشین، جو تمہارا نام لیوا، جو تم سے محبت کے دعوے دار ہیں، وہ بھی تم ہی میں سے ہیں. تو صحابہ سے محبت کے جو بھی دعوے دار ہیں اور صحابہ کے نقش قدم پہ چلنے والے، ان کے بارے میں فرمایا کہ وہ لوگ یہودیوں سے لڑیں گے. ایسی لڑائی ہوگی کہ حتی یختبی احدہم من وراء الحجر، درخت کے پتھر کے پیچھے اگر یہودی چھپے گا تو پتھر پکارے گا کہ اے مسلمان یہ میرے پیچھے یہودی چھپا ہوا ہے، اس کو قتل کر دے. کیونکہ ان کا فتنہ اتنا بڑھ چکا ہے دنیا میں کہ پتھر بھی ان کی مدد کرنے سے انکار کر دے گا، درخت اور شجر بھی ان کی مدد کرنے سے انکار کر دیں گے سوائے غرقت درخت کے. حدیث میں آتا ہے غرقت درخت ان کو پناہ دے گا. حیرت کی بات ہے کہ یہودی اسرائیل میں غرقت درخت بہت کثرت سے لگا رہے ہیں کہ ان کو یقین ہے کہ شامت ہماری، ٹھگائی ہماری ہونے والی ہے، لڑائی ہونے والی ہے. تو وہ غرقت درخت جو ہے نا جس کا حدیث میں تذکرہ ملتا ہے، اسرائیل میں بہت زیادہ ہیں.
تو وہ کیونکہ حدیث میں آتا ہے غرقت درخت ان کو پناہ دے گا, یہودی لگا رہے ہیں کثرت سے, تو دیکھو ان کو یقین ہے کہ یہ سب کچھ ہونے والا ہے تو ہمیں بھی یقین ہونا چاہیے. اور ظاہر ہے ہمارے بس میں تو نہیں ہے کہ مستقبل کو ہم آج لے آئیں, تو آج ہمارے بس میں جو ہے ہمیں آج وہ کرنا چاہیے, جو اپنی ذمہ داریاں ہیں ان کو نبھانا چاہیے. مصر میں کیا ہو رہا ہے, شام میں کیا ہو رہا ہے, کچھ نہیں کر سکتے تو کم از کم دعا تو کر سکتے ہیں. لوگ ان کے حالات میں دلچسپی نہیں لے رہے ہیں, بس ہونے تو ہمیں کیا, ہماری بلا سے جو بھی ہو رہا ہے, تو آپ کم از کم دعا تو کر سکتے ہو بھائی ان کے لیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی ذمہ داریاں پوری کرنے کی توفیق عطا فرمائے.